औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल टीवी आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता है। हमारे बहुत सारे नाज़रीन और दोस्त इन बातों पर बहुत तवज्जो देते हैं कि आया 80 झंडों से जो अहादीस में बयान होता है कि फ़ौजें उतरेंगी, वो कौन सी फ़ौजें हो सकती हैं? आया ये नेटो की फ़ौजें हैं या रूसी अफवाज हैं? आज की वीडियो इस अहम मगर पेचीदा मौजू पर मबनी होगी। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। बात करते हैं 80 झंडों की, जहां अहादीस में ये ज़िक्र होता है कि एक वक्त आएगा कि रूमी अम्माक और दाबिक के मुकाम पर उतरेंगे और इनकी अफवाज 80 झंडों पर मुश्तमिल होगी। हर एक झंडे के नीचे 12,000 की फ़ौज होगी और टोटल तकरीबन 1 मिलियन की फ़ौज बनती है, यानी 10 लाख से 12 लाख के दरमियान यह अफवाज नज़र आती हैं। इस वक्त अमेरिका की जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है, उससे महसूस ये हो रहा है कि अमेरिका अपने कोलैप्स की तरफ जा रहा है। हमने अपनी पिछली वीडियोज़ में इन बातों का जिक्र किया था कि अमेरिका के बिखरने के बाद बहुत सारी रियासतें आज़ाद होंगी और फिर यही रूस के साथ मिलकर इत्तेहाद करेंगी। आइए अब उन अहादीस को पढ़ते हैं जिसमें यह ज़िक्र किया गया है और फिर हम मज़ीद इस टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। हमने एक दफ़ा फिर किताबुल फितन को खोलना है, जिसमें इमाम नुएम बिन हम्माद ने वो अहादीस मुरतब की हैं जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी हैं। कई सहाबा इकराम से रिवायत है। आइए पढ़ते हैं और फिर जायज़ा लेते हैं कि वो क्या हालात होंगे। इस वक्त ये नज़र आ रहा है कि रूस और यूक्रेन की जंग मलहमा के एक ऐसे मरहले में दाखिल हो चुकी है जिसको इब्तदाई आगाज़ कहा जा सकता है। जैसा कि हमें अहादीस के मुताला करने से मालूम होता है कि मलहमा के कई मरहले हैं। एक मरहला ऐसा भी है जिसमें आगाज़ होगा जिसको मलहमतुल सुगरा कहा जाता है, और दूसरा मलहमा का जो बड़ा मरहला है जिसमें मुसलमानों को बड़े बड़े मलाहिम और मार के दरपेश होंगे, उसको मलहमतुल कुबरा कहा गया है। आइए अब इन अहादीस को पढ़ते हैं और देखते हैं कि इन अहादीस में क्या लिखा है। फिर कोशिश करेंगे कि इन अहादीस की तशरीह कर सकें मौजूदा हालात के तनाज़ुर में। हदीस नंबर 1221 को हमने खोला है, किताबुल फितन बाय नुएम बिन हम्माद। कई एक सहाबा इकराम से रिवायत है कि मुसलमानों और रोमियों के दरमियान मुआहदा सुलह होगा, इस बात पर कि मुसलमान अहले रूम की मदद के लिए कुस्तुनतुनिया लश्कर भेजेंगे। अब इस वक्त जो हालात पैदा हो रहे हैं, जैसा कि हम अपनी पिछली वीडियोस में भी बारहा इस बात को बता चुके हैं कि व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन पर जो हमला किया है उसके पीछे बहुत सारे मजहबी मकासद हैं, जहां एक बड़ा मकसद ये भी है कि यूक्रेनियन ऑर्थोडॉक्स चर्च जो कि पुराना कहलाया जाता था उसको ज़म कर लिया जाए रूसी ऑर्थोडॉक्स चर्च में, ताकि फिर कुस्तुनतुनिया पर हमला किया जा सके, तुर्की को घेरा जा सके। इस वक्त वो हालात दरपेश हैं। गो कि इस वक्त तुर्की कोशिश कर रहा है कि यूक्रेन और रूस के दरमियान दोस्ती हो जाए, लेकिन जैसा कि अहादीस में ज़िक्र होता है कि चूँकि नेटो में शामिल है तुर्की, इसलिए बहुत ये मुमकिन है कि तुर्की मदद करे और कुस्तुनतुनिया की हिफाजत के लिए रोमियों के साथ मिलकर, यानी नेटो की अफवाज के साथ मिलकर एक महाज तश्कील दिया जा सके, जैसा कि इस हदीस में भी जिक्र हुआ है। फिर पीछे से रोमियों का दुश्मन इनसे लड़ने के लिए आएगा, यानी वो रोमी ही होंगे, जो रूसी हैं वो रोमी होंगे, वो इनसे लड़ने के लिए आएगा, लिहाजा रोमी और मुसलमान दुश्मन के मुकाबले के लिए निकलेंगे। अब चूँकि ये किताबुल फितन में अहादीस जिक्र हुआ है, अहादीस बुनियादी तौर पर फताइन का जिक्र करती हैं। अब ये इससे कौन से रूमी मुराद हैं, ये एक इंतहाई पेचीदा मरहला है। क्या आया ये रूसी रूमियों की बात की गई है या नेटो के रूमियों की बात की गई है? इससे ये थोड़ा सा क्वेश्चन हमारे लिए पेचीदा है, लेकिन यहाँ पर ये बात आपको हम कतई तौर पर बता सकते हैं, इसकी तशरीह कर सकते हैं शरह सदर के साथ कि मालूम ये होता है कि बिलाखिर इन दोनों रोमियों का बाद में इत्तेहाद हो जाएगा और फिर ये मुसलमानों से लड़ने के लिए उतरेंगे।
لیکن جہاں تک ہم تشریح کر پائے ہیں اس سے مراد یہی ہے کہ رومت الکبریٰ یعنی بازنطینی سلطنت کا آیا ہو چکا ہوگا اور وہ روسیوں کی قیادت میں ہوگا اور یہ لوگ قسطنطنیہ پر قبضہ کر لیں گے، جیسا کہ اس حدیث میں بعد میں ذکر بھی آتا ہے۔ پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دشمن پر فتح دیں گے، چنانچہ دشمن کو شکست دے کر قتل کریں گے۔ اسی وقت ایک رومی کہے گا کہ صلیب فتح یاب ہوئی، جبکہ ایک مسلمان کہے گا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی فتح ہوئی۔ یہاں پر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ بالآخر رومی فتح یاب ہو جائیں گے، وہ روسی فتح یاب ہو جائیں گے اور قسطنطنیہ پر قبضہ کر لیں گے، جس سے محسوس یہ ہوتا ہے کہ رومیوں سے مراد یہاں پر وہی روسی ہیں جن کا ذکر کیا گیا ہے۔ دونوں طرف کے لوگ یہی بات کر رہے ہوں گے کہ اتنے میں ایک مسلمان اٹھ کر رومی کے پاس جائے گا اور اس کی گردن تلوار سے مار دے گا۔ اس پر اہل روم معاہدہ توڑ دیں گے، یہاں تک کہ جب قسطنطنیہ واپس پہنچیں گے اور مطمئن ہو جائیں گے تو وہاں کے پرامن مسلمانوں کو قتل کریں گے۔ یہاں سے یہی مراد لی جا سکتی ہے، جس سے ہم اس مراد کو لینے پر مجبور ہیں کہ رومیوں سے مراد یہاں پر وہ روسی ہیں جو کہ قبضہ کر لیں گے اور پھر ایک مسلمانوں کو وہاں پر قتل کر دیں گے جو کہ قسطنطنیہ میں ہوں گے۔ قتل کرنے کے بعد ان کو احساس ہوگا کہ مسلمان ان سے مسلمانوں کے خون کا بدلے کا مطالبہ کریں گے، لہٰذا اہل روم 80 جھنڈوں کے ساتھ نکلیں گے اور ہر جھنڈے کے تحت 12,000 لوگ ہوں گے۔ تو یہاں پر یہ بات ملتی ہے کہ 12,000 کا ایک بہت بڑا لشکر ہوگا، جیسا کہ مشکات شریف کی ہم نے کھولا ہے اور بتایا ہے آپ کو متعدد دفعہ کہ فتح قسطنطنیہ کا واقعہ ملحمۃ الکبریٰ کے خروج کے بعد ہوگا۔ ملحمۃ الصغریٰ کا آغاز ہو چکا ہے۔ ملحمۃ الصغریٰ کے پہلے مرحلے کا آغاز اس وقت اس طریقے سے ہوا ہے کہ روس نے یوکرین پر حملہ کیا ہے اور پھر یہی آگے جا کر بڑے ملاحم اور معرکے اس میں درپیش ہوں گے۔ آئیے اب وہ دیگر دوسری احادیث پڑھتے ہیں جس میں ہمیں مزید واقعات ملتے ہیں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آگے چل کر ایک بڑی مصیبت آنے والی ہے مسلمانوں پر۔ حدیث نمبر 1226 کو پڑھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ قسطنطنیہ ایک شخص فتح کرے گا جس کا نام میرے جیسے ہوگا۔ حدیث نمبر 1227 حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص سے روایت ہے کہ تم لوگ قسطنطنیہ پر 3 حملے کرو گے، ایک حملے میں تمہیں بڑی ابتلا اور مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا، دوسرے مرحلے میں تمہارے اور ان کے درمیان صلح ہو جائے گی، یہاں تک کہ مسلمان قسطنطنیہ میں مسجدیں تعمیر کر لیں گے اور ان کے ساتھ مل کر قسطنطنیہ کے آگے حملہ کریں گے، اس کے بعد قسطنطنیہ واپس ہو جائیں گے۔ تیسرے مرحلے میں اللہ تعالیٰ نعرہ اللہ اکبر کے ذریعے فتح دیں گے، پھر یہ شہر 3 حصوں میں منقسم ہو جائے گا، 1/3 ویرانے میں تبدیل ہو جائے گا، دوسرا تہائی نظر آتش کر دیا جائے گا، جبکہ باقی تیسرے حصے کو مسلمان آپس میں بانٹ لیں گے۔ اب یہاں پر ہی محسوس یہ ہوتا ہے کہ لگتا یہی ہے کہ اس وقت حالات ایسے پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں جہاں 3 مرحلوں میں یہاں پر قسطنطنیہ پر حملہ ہوگا، دوسرے مرحلے میں صلح ہو جائے گی، یعنی ایک حملے میں تمہاری ابتلا اور مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا، اس پہ یہی محسوس ہوتا ہے کہ بڑے مرحلے پیش آئیں گے مسلمانوں کو، دوسرے مرحلے میں تمہارے اور ان کے درمیان صلح ہو جائے گی، یہاں تک کہ مسلمان قسطنطنیہ میں مسجد کا تعمیر کر لیں گے، یعنی صلح ہو جائے گی اور پھر لڑائی نہیں ہوگی اور مسلمان ان کے ساتھ صلح کر لیں گے، جیسا کہ ہم نے اپنی پچھلی حدیث میں بھی واضح کیا۔ اس کی تشریح میں تیسرے مرحلے میں اللہ تعالیٰ نعرہ اللہ اکبر کے ذریعے فتح دیں گے، یعنی تیسرے مرحلے کا جب ذکر آیا تو اس میں یہی ہے کہ اس وقت عیسائیوں کا قبضہ ہو چکا ہوگا اور پھر مسلمان اللہ اکبر کے ذریعے فتح یاب ہوں گے۔ تو اس سے محسوس یہی ہوتا ہے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں یہ 80 جھنڈوں والی جو فوج کی بات کی گئی ہے وہ بڑی اہم ہے۔ اب آئیے تھوڑا سا اس کو مزید تشریح کرتے ہیں کہ 80 جھنڈوں سے کیا مراد ہے۔ ہم نے پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں یہ بتایا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ظہور ہے وہ بڑا ہی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ لوگ بنیادی طور پر وائٹ کرسچینز کو مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ رشین آرتھوڈاکس کرسچینٹی کے ساتھ ہمارا اتحاد لازمی طور پر ہونا ہے، جس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ امریکہ کے بکھرنے کے بعد
بعد بہت ساری عیسائی ریاستیں ایسی وجود میں آئیں گی جو کہ جھنڈا لے کر ایک دفعہ پھر روس کے ساتھ اتحاد کر کے مسلمانوں پر حملہ آور ہوں گی، جیسا کہ 80 جھنڈوں کی بات کی گئی ہے۔ یہاں یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ ایک ڈویژن فوج قریباً 10 سے 20 ہزار فوجیوں پر مشتمل ہوتی ہے، جس سے محسوس یہ ہوتا ہے کہ 12,000 کے لشکر کی جو بات کی گئی ہے اس سے مراد یہی ہے کہ 80 جھنڈے ہوں گے تو 12 ڈویژن فوج ہو سکتی ہے، 80 ڈویژن فوج ہو سکتی ہے، اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں یہ قریباً پورے لوگ تقریباً 80 ڈویژن فوج لے کر آئیں گے، اور اس کا تعداد 10 لاکھ سے اوپر کے قریب بنتی ہے، جس سے لگتا یہی ہے کہ آئندہ آنے والے حالات انتہائی خراب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ان بڑے فتائن کے حالات میں محفوظ اور مامون رکھے، آمین ثم آمین۔